بس خدا جا بس خدا جا نیکی کیا لے ہمارا ہوگا بس خدا جا محبت سے بولے بس خدا جا نیکی کیا لے ہمارا ہوگا بس خدا جا بس خدا جا بس خدا جا کبھی سرکار کا چہرہ کیا مطلب ہے اس کا مرنا اس کا مرنا فقط نام کا مرنا ہوگا اس کا مرنا اس کا مرنا اس کا مرنا بھی فقط نام کا مرنا ہوگا اس کا مرنا اس کا مرنا دو عالم میں جو جیتا دو عالم میں جو جیتا ہوگا عشق سرکار دوستوں میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے اندر گرمی ہے بھی یا نہیں
اگر واقعی جتنے لوگ نہیں بھی ہیں ہاتھ اٹھائیں تو محبت سے کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ. اب میں ایک شعر پڑھاؤں گا, اگر نہیں بھی ہوں گے تو کھڑے ہو کے استقبال کریں گے. میں دیکھنا چاہتا ہوں, سماعت کریں. اس کو محشر میں بچا لے گے فدا دیکھیں نعرہ لگا کھڑے ہو کے استقبال کر لیں گے. اس کو محشر, اگر سچی غلامی ہے, اگر سچی سچ کو غلام آپ نے بنایا ہے, ان کا غلام بنایا ہوگا تو انشاءاللہ آپ اپنے طور پہ بیٹھ کے سنیں. اس کو محشر میں بچا لے جو یہاں خود کو غلام نے کا بنایا ہوگا. اتنی سردی اچھی نہیں ہے, بہرحال مقطع سنیے باپ کی مرضی. محبت باپ ساتھ پہنچا رہا, سماعت کریں. کیوں نہ ہوگا, کیوں نہ ہوگا وہ بھلا صدر افاضل سنجر, کیوں نہ ہوگا کیوں نہ ہوگا. محبت سے ذرا کہہ دیں, محبت سے ہاتھ خدا میں لہرا کہہ دیں, یا رسول اللہ. اور بندوبان سے بول دے سبحان اللہ, اور بندوبان سے کہہ دے سبحان اللہ. کیوں نہ ہوگا وہ بھلا صدر افاضل سنجر, کیوں نہ ہوگا کیوں نہ ہوگا کیوں نہ ہوگا. پیسہ نبی جھوٹ کے
ایسا ہوگا جس کے پیدا بابا بابا جس پہ نبی کیوں نہ ہوگا کیوں نہ ہوگا کیوں نہ ہو جس کے پیسہ نبی پیسہ ارے زندہ باد کیا بات ہے بھائی زندہ باد واہ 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 واہ